नाजरीन 19 साल दाऊद के वालिद इब्राहिम कॉस्कर हेड कांस्टेबल थे। वो महाराष्ट्र के गांव ममका से ताल्लुक रखते थे। इब्राहिम के वालिद हसन गांव से तलाश मौश में डोंगरी आए। वहां उन्होंने हुज्जाम की दुकान खोली और रिज़्क़ हलाल कमाने लगे। बेटे को तालीम दिलवाई और इब्राहिम पुलिस की मुलाजमत पाने में कामयाब रहा। वो सरकारी नौकरी पाने वाले अपने खानदान के पहले फर्द थे। भारत जैसे तरक्की पजीर ममालिक में महकमा पुलिस रिश्वत लेने के मामले में भी बड़ी बदनाम थी। इब्राहिम की खुसूसियत ये थी कि उन्होंने कभी किसी से रिश्वत न ली। हालांकि उनका खानदान खासा बड़ा था, 5 बेटे और 4 बेटियां भी थीं। वो मगर साल तक माहवार 75 रुपए तनख्वाह पर गुजारा करते रहे। सारी उम्र छोटे से मकान में गुजार दी। इसी दयानतदारी के बायस इलाके के शुरफा ही नहीं बल्कि जुराइम पेशा अफराद भी उनकी इज्जत करते थे। दाऊद इब्राहिम के सवाने निगार लिखते हैं कि घर में अक्सर फाका रहता था। सुबह चाय और बन से नाश्ता होता और फिर अहले खाना रात ही को खाना खाते थे। उस गुर्बत के आलम में भी इब्राहिम ने कभी ये नहीं सोचा कि वो रिश्वत लेकर अपनी गरीबी दूर कर लें। वो कनात और सादा जिंदगी पर मुतमईन रहे। 1966 में कत्ल का एक केस हल न करने की पादाश में चंद पुलिस वालों को मुअत्तल कर दिया गया था। उनमें इब्राहिम कॉस्कर भी शामिल थे। वो मुअत्तली की हालत में ही रिटायर हो गए। मुलाजमत गई तो आमदन का वाहिद जरिया भी खत्म हो गया। वो फिर छोटे मोटे वक्ती काम करने लगे ताकि घरेलू अखराजात की खातिर रकम मुहैया हो सके। तब दाऊद स्कूल में पढ़ता था। वो बचपन से ही बहुत ज़हीन था। बाप की तमन्ना थी कि वो लिख पढ़ कर पुलिस अफसर बन जाए। लिहाजा इब्राहिम ने बड़े चाव से उसे स्कूल में दाखिल कराया, मगर मुलाजमत खत्म हुई तो बाप की सारी उम्मीदें खाक में मिल गईं। बावजूद कोशिश के इब्राहिम फीस न दे सके तो बेटे को स्कूल से निकाल दिया गया। फिर दाऊद का बेशतर वक्त मोहल्ले के लड़कों के साथ गुजरने लगा। इब्राहिम अपने झमेलों और मसरूफियात की सबब दाऊद पर नजर न रख सके। मोहल्ले के आवारा और लड़ाके लड़कों की सोहबत में दाऊद भी जुराइम पेशा बन गया। वो चोरी करने और जेबें काटने लगा। उसने पहली चोरी 14 बरस की उम्र में ही की थी। ये 1969 का वाकया है। जब वालिद को खबर मिली कि दाऊद ने एक दुकान में आदमी को लूटने की कोशिश की है तो उन्होंने बेटे को बहुत ज्यादा मारा, मगर बेटा जुराइम के रास्ते पर चल निकला था। बाप से कई बार मार खा कर भी वो अपनी राह पर गामजन ही रहा। उसका कहना था कि वो अपनी माँ और बहनों को भूखा और बदहाल नहीं देख सकता। वो चाहता है कि माँ और बहनें अच्छा पहने, अच्छा खाएं और अच्छे घर में रहें। ये अरमान पूरे करने के लिए पैसा चाहिए था जो बेरोजगार बाप न दे सकता था। लिहाजा दौलत कमाने की खातिर दाऊद गुंडा बन गया। तकरीबन 6 फुट कद का वो लड़का दिलेर, ज़हीन और लड़ाका था। उसकी शोला सिफ्त, फितरत और तिलिस्माती शख्सियत से मोहल्ले के सभी लड़के डरते थे। जल्द ही दाऊद ने अपना गैंग बना लिया और डोंगरी में आबाद अमीर बोहरियों से भत्ता लेने लगा। बोहरी कारोबारी लोग थे। वो किसी लफड़े में उलझना पसंद नहीं करते थे। उन्होंने मुनासिब यही समझा कि दाऊद को हर माह कुछ रकम देकर टाल दिया जाए। यूं उसका ग्रोह फलने फूलने लगा। जब दाऊद की बदौलत रकम घर में आने लगी तो उससे 3 भाई भी आ मिले। यूं गैंग मजीद ताकतवर होता गया। उस जमाने में मुंबई के इलाके मुख्तलिफ दादाओं ने बांट रखे थे। ये दादा स्मगलिंग, जुएबाजी, शराब व मंशियात की खरीदो फरोख्त, भत्ताखोरी और सुपारी लेकर कत्ल तक के धंधों में मुलविस थे। शहर में 3 सबसे बड़े दादा यानी डॉन थे, करीम लाला, हाजी मस्तान और मतलायर। उनके ग्रोहों में शामिल छोटे दादा फिर अपने अपने इलाकों में सरगर्म रहते। जैसे बिशु दादा का ताल्लुक करीम लाला के धड़े से था। लाला और बिशु दादा दोनों इब्राहिम कॉस्कर के वाकिफकार थे। एक दयानतदार कांस्टेबल के तौर पर वो उसकी इज्जत करते थे। जब इब्राहिम की नौकरी जाती रही तो बिशु दादा वक्तन फवक्तन उसे माली मदद देता रहा। 1974 तक मगर दाऊद इब्राहिम का गैंग भी खासा ताकतवर हो चुका था। ग्रोह में 10 से ज्यादा लड़के भी शामिल हो चुके थे। अब वो अपने इलाके में बिशु दादा के कारिंदों की दादागिरी और बदमाशी तस्लीम करने को तैयार न था। यही वजह है कि जब हामिद खान ने उसकी जिगरी यार को मारा पीटा तो दाऊद ने उसे सबक सिखाने का फैसला कर लिया। करीम को मोटरसाइकिल पर बिठाया और हामिद खान के अड्डे पर जा धमका। हामिद के सामने पहुंचते ही दाऊद ने उसे गाली दी और बड़े तेज से बोला, क्यों बे, तू अपने आप को अक्खा मुंबई का बहुत बड़ा दादा समझने लगा है। हामिद ने उससे आग बगोला देखा तो भीगी बिल्ली बन गया। कहने लगा, नहीं दाऊद भाई, तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है। दाऊद इब्राहिम बोला, एक बात सुन ले, बिशु दादा का मुंह देखकर तुझे बख्श दिया है, वरना तेरा अभी ही यहाँ कीमा बना देता। हामिद ने देखा कि नोखेज लोंडे की आंखों में खून उतर आया है
اس کی ساری شیخی ہوا ہو گئی۔ اسے محسوس ہو گیا کہ وہ بشو دادا کا آدمی نہ ہوتا تو داؤد ابراہیم ابھی اس کو بری طرح پیٹ ڈالتا۔ داؤد نے اسے بندے کا پتر بننے کو کہا اور پھنکارتا ہوا چلا گیا۔ حامد جانتا تھا کہ اس معاملے کی خبر بشو دادا تک پہنچ چکی ہوگی۔ داؤد کی بلند آواز سن کر محلے کے لوگ جمع ہو گئے تھے۔ تبھی اس کے دماغ میں ایک ترکیب آئی، اس کی مدد سے وہ غسیل داؤد سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لے سکتا تھا۔ وہ فوراً بشو سے ملنے روانہ ہو گیا۔ بشو اپنے علاقے میں فٹ بال کا میچ دیکھ رہا تھا۔ حامد نے نمک مرچ لگا کر اسے سارا واقعہ سنایا اور کہا، دادا وہ آپ کو کسی خاطر میں نہیں لاتا، سب کے سامنے آپ کو ماں بہن کی گالیاں دی ہیں۔ یہ گالیاں حقیقت میں حامد کے لیے تھی، مگر اس نے بڑی عیاری سے ان کا رخ بشو کی سمت پھیر دیا۔ حسب توقع یہ سن کر دادا شدید غصے میں آ گیا۔ وہ قطعاً یہ برداشت نہیں کر سکتا تھا کہ کوئی اس کے علاقے میں اس کی بے عزتی کر ڈالے، اور وہ بھی ایک 19 سالہ لونڈے کے ہاتھوں۔ وہ فٹ بال کا میچ بھول گیا اور اپنے کارندوں کو حکم دیا کہ جلد از جلد ابراہیم اور صابر کو بیٹھک میں بلوا لو۔ سپہر کو ابراہیم بڑے بیٹے صابر اور پڑوسی رحیم چاچا کو لیے بشو دادا سے ملنے آیا۔ دادا نے انہیں بیٹھنے کا نہیں کہا اور بڑی تلخی سے بولا، داؤد نے مجھے گالیاں دی ہیں، ابراہیم اپنے چھوکرے کو سمجھا لو ورنہ ادا لڑکے سے غلطی ہو گئی ہے، اسے معاف کر دیں۔ غلطی؟ بشو دادا دھاڑ کر بولا۔ وہ پھر صابر کو دیکھتے ہوئے کہنے لگا، جب تیرے باپ کے پاس پھوٹی کوڑی رقم نہ تھی کہ تم لوگوں کو پیٹ بھر کر کھانا کھلاتا تو تب میں نے اسے سہارا دیا، اور اب تم سب لوگ اسی تھالی کو گالی دیتے ہو۔ تم لوگوں نے نمک حرامی کر کے اس طرح میرے احسان کا بدلہ دیا ہے، یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ ابراہیم اور صابر مرے مرے قدم اٹھاتے باہر نکل آئے۔ چہرے پر ہوائیاں اڑی تھیں۔ باپ بیٹے کے کانوں میں احسان اور نمک حرامی کے الفاظ گونج رہے تھے۔ ان کی آج سبھی لوگوں کے سامنے خوب بے عزتی ہوئی تھی۔ صابر گھر پہنچتے ہی رونے لگا۔ داؤد کی حرکتوں کے باعث پورا خاندان نالاں تھا، مگر پہلے کبھی کسی نے ابراہیم کاسکر اور اس کے بچوں کی سرعام توہین نہیں کی تھی۔ آج طاقت کے نشے میں چور متکبر بشو دادا ساری حدیں پار کر گیا تھا۔ ابراہیم کچھ نہ بولا اور خاموشی سے بیٹھے خلا میں گھورتا رہا۔ چہرہ پتھر جیسا ہو گیا تھا۔ داؤد رات کے گھر آیا۔ اب وہ اکثر اسی وقت گھر آتا تاکہ باپ کی ڈانٹ ڈپٹ نہ سننی پڑے۔ صابر کی بری حالت دیکھ کر وہ سناٹے میں آ گیا۔ تب بڑے بھائی نے اسے سارا ماجرا سنایا۔ داؤد کا تو خون کھول اٹھا۔ یہ درست تھا کہ والد اس سے سخت ناراض تھے، مگر وہ ان کی بہت عزت کرتا تھا۔ باپ کے سامنے نظریں جھکائے رکھتا اور انگلی تک نہ اٹھاتا۔ اب اسی بھائی اور باپ کی بے عزتی سن کر وہ غصے کے مارے لرزنے لگا۔ اس نے قسم کھائی کہ وہ اس تضحیق کرنے پر بشو دادا کی سلطنت کو پاش پاش کر دے گا۔ ابراہیم قانونی معاملات میں بھی کبھی کبھی اس کی مدد کرتا تھا۔ جب وہ بے روزگار ہو گئے تو بشو نے چند بار انہیں معمولی رقم بھجوائی تھی۔ بس اسی مدد کو احسان کا روپ دے کر بشو نے اپنے محسن اور شریف انسان کی توہین کر ڈالی۔ یہ معاملہ داؤد کی برداشت سے باہر ہو گیا تھا۔ رحیم چاچا اور محلے کے دیگر بڑے چاہتے تھے کہ داؤد جواب نہ دے، مگر اس نے انہیں بتایا، بشو دادا نے جو حرکت کی ہے اسے بہت مہنگی پڑے گی۔ داؤد مگر یہ بھی جانتا تھا کہ بشو دادا کا مقابلہ کرنا بچوں کا کھیل نہیں ہے۔ بشو نے ایک اکھاڑا کھول رکھا تھا جہاں وہ اپنے بندوں کو لڑائی کے داؤ پیچ چلانا سکھاتا تھا۔ وہ خود بھی عمدہ پہلوان تھا اور چاقو چلانے کے گر جانتا تھا۔ غور و فکر کے بعد داؤد کو خیال آیا کہ اگر بھرے بازار میں بشو کی بے عزتی کر دی جائے تو وہ دوبارہ علاقے میں سر اٹھا کر نہیں چل سکتا۔ بشو کو یہ بڑا غرور و مان تھا کہ اس علاقے میں اسے چنوتی دینے والا کوئی نہیں۔ اب اس سے انتقام لینے کی یہ تدبیر بہترین محسوس ہوئی۔ سوال پھر یہ اٹھا کہ بشو کی تصحیح کیوں کر کی جائے۔ ایک رائے یہ تھی کہ اس پر گولی چلائی جائے، مگر اس زمانے میں گولی چلانے والا غنڈہ بزدل اور نامرد سمجھا جاتا تھا۔ داؤد بھی اپنی ذہانت اور طاقت کے بلبوتے پر خود کو منوانا چاہتا تھا، اس لیے یہ حل نہیں پایا۔ وہ اور اس کے لڑکے چاقو بازی میں طاق نہ تھے، لہٰذا یہ تدبیر بھی نامناسب لگی، الٹا ان کو پھینٹی لگ جاتی۔ آخر طے پا گیا کہ بشو پر گندے انڈوں اور ٹماٹروں سے چاند ماری کی جائے۔ آخری وقت میں داؤد نے لڑکوں سے سوڈا واٹر کی بوتلیں بھی منگوا لیں۔ وہ انہیں بھی بشو دادا اور اس کے محافظوں پر پھینکنا چاہتا تھا۔ یوں داؤد کے ذہن رساں نے ایک انوکھا ہتھیار دریافت کر لیا۔ ممبئی کی تاریخ میں یہ پہلا موقع تھا کہ سوڈا واٹر کی بوتلیں دنگے فساد میں استعمال ہوئیں۔ اس زمانے میں غنوں کی بھی کچھ اقدار اور اصول تھے۔ وہ پیسے کے پیچھے لگ کر مادر پیدر آزاد نہیں ہوئے تھے، مذہبی رسوم بھی بجا لاتے۔ بشو مقامی مسجدوں میں جمعہ پڑھتا تھا۔ اسے زیادہ سے زیادہ بے عزت کرنے کی خاطر فیصلہ ہوا کہ بعد از جمعہ اس پر حملے کیا جائے۔ چنانچہ مقررہ وقت پر داؤد اور اس کے گروہ مسجد سے کچھ دور کھڑے ہو گئے۔ اسلحہ ساتھ تھا، خالی بوتلوں کے کریٹ اور گندے انڈوں اور ٹماٹروں سے بھرے ٹوکرے
جمعہ ختم ہوا تو بشو باہر نکلا، 3-4 پہلوان ساتھ تھے۔ اسے دیکھتے ہی داؤد اینڈ کمپنی نے اسلحہ سنبھالا اور حملہ کر دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ سر تا پا گندگی سے لتھڑ ہو گیا، ٹوٹتی بوتلوں کی کرچیوں سے زخم بھی لگے۔ یہ منظر دیکھ کر وہاں جمع لوگ سناٹے میں آ گئے۔ ان سے بھی زیادہ بشو اور اس کے پہلوان حیران و پریشان تھے۔ آج تک کسی نے بشو پر حملہ نہیں کیا تھا، اب اسے نشانہ بنایا گیا تو وہ بھی بوتلوں، انڈوں اور ٹماٹروں کے غیر روایتی اسلحے سے۔ چند منٹ تو بشو اور اس کے گروہ کو سمجھ ہی نہیں آیا کہ وہ کیا کرے۔ وہ اپنا آپ گندگی سے بچاتے رہے۔ آخر بشو دادا نے خود کو سنبھالا، نیفے سے چاقو نکالا اور اسے ہاتھوں میں تولتا داؤد کی سن بڑھا۔ اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔ داؤد جانتا تھا کہ وہ چاقو چلانے میں بشو کے سامنے نہیں ٹھہر سکتا، اس لیے زیادہ شدت سے بشو پر بوتلیں پھینکنے لگا تاکہ وہ نزدیک نہ آ سکے۔ اسی دوران ایک پہلوان بشو کی مرسیڈیز کار لیے وہاں آن پہنچا۔ بشو نے عافیت یہی سمجھی کہ وہاں سے فرار ہو جائے۔ وہ گندگی سے لتھڑ ہو چکا تھا، بوتلوں کے ٹکڑوں نے ہاتھ پاؤں زخمی کر ڈالے تھے۔ پھر لوگوں نے اس کی ذلت و بے بسی کا جو تماشا دیکھا تھا، بشو کے وہم و گمان میں بھی وہ نہیں آ سکتا تھا، لہٰذا مقابلہ کرنے کی بجائے اس نے پسپائی اختیار کر لی۔ مگر قدرت الہی کچھ اور ہی فیصلہ کر چکی تھی۔ دراصل اس وقت ایک اعلیٰ پولیس افسر ابراہیم کاسکر کا پرانا واقف کار اور قدردان تھا۔ جب اسے اطلاع ملی کہ بشو نے ابراہیم کی بے عزتی کی ہے تو بہت صدمہ پہنچا۔ اس کے حکم پر اگلے ہی دن پولیس نے نیشنل سیکیورٹی ایکٹ کے تحت بشو کو گرفتار کر لیا۔ اس نئے قانون کی روح سے ممبئی پولیس کو بھی 1 سال تک زیر حراست رکھ سکتی تھی اور اس کی ضمانت بھی نہ ہوتی۔ یوں ڈونگری میں بشو دادا کا دور اختتام پذیر ہوا۔ کریم لالا نے بشو کی غیر حاضری میں علاقے اس کے دستے راست خالد پہلوان کے سپرد کر دیے۔ ممبئی کے گنڈوں میں خالد پہلوان عجیب و غریب کریکٹر تھا۔ وہ مدھیہ پردیش سے تعلق رکھتا تھا، BA پاس تھا جو اس وقت اعلیٰ تعلیمی ڈگری تھی۔ پولیس میں بھرتی ہونے بمبئی آیا تھا مگر قسمت نے ساتھ نہ دیا۔ لمبا چوڑا تھا، اس لیے پیٹ کی آگ بجھانے کی خاطر جرائم پیشہ گروہ کا حصہ بن گیا۔ اس نے خالد پہلوان کو پیغام بھجوایا، دادا میری تم سے کوئی لڑائی نہیں ہے، لہٰذا ہمارا آپس میں کوئی لفڑا نہیں ہونا چاہیے۔ خالد نے بھی دوستانہ انداز میں جواب دیا۔ یوں ڈونگری میں دونوں گروپوں کے گینگ وار ختم ہو گئی۔ خالد بعد میں داؤد کا حمایتی بن گیا اور ایک بار اس کی جان بھی بچائی۔ 1 سال بعد بشو دادا رہا ہو گیا مگر اس نے ڈونگری کا رخ نہیں کیا۔ وہ اپنے آبائی شہر حیدرآباد دکن چلا گیا اور وہیں بقیہ ایام گزارے۔ یوں داؤد نے نہایت دلیری اور ذہانت سے اپنے پہلے بڑے دشمن کا صفایا کر ڈالا۔ بشو سے چھٹکارا پا کر اسے احساس ہوا کہ بڑے دادا اپنے گرگوں کی مدد سے بدماشی کرتے تھے۔ بشو تو خیر خود بھی پہلوان تھا لیکن بیشتر دادا چاقو تک چلانا نہیں جانتے تھے۔ بس پیسے اور تعلقات کی طاقت نے انہیں اپنے اپنے علاقوں میں ڈان بنا دیا تھا۔ اسی احساس نے داؤد میں یہ تصور پروان چڑھایا کہ وہ اپنی صلاحیتوں کے سہارے نام نہاد داؤدوں کو چاروں شانے چت کر کے ممبئی کے زیر زمین دنیا کا بے تاج بادشاہ بنا دیا جائے۔ یہ کہا جا سکتا ہے کہ اگر بشو دادا ابراہیم کاسکر اور صابر کی تذلیل نہ کرتا تو شاید داؤد کی سرگرمیوں کا دائرہ کار ڈونگری تک محدود ہی رہتا۔ آخر بھتہ لینے سے اس کے اور اہل خانہ کے اخراجات پورے ہو رہے تھے اور اسی ضرورت نے اسے غنڈہ بنا دیا تھا۔ ویسے بھی کھلے عام دادا گیری کر کے باپ کے جذبات کو ٹھیس نہیں پہنچانا چاہتا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ دولت مند بے ایمانی سے عوام سے پیسہ لوٹتے ہیں، لہٰذا ان فراڈیوں سے بھتہ لینا جائز ہے۔ داؤد عمرہ کو گھاس تک نہ ڈالتا مگر غریبوں کے ساتھ ہمدردی اور پیار سے پیش آتا۔ یہ ممبئی کے اکثر داداؤں کا وتیرہ تھا۔ وہ ڈھکے چھپے انداز میں غریبوں کی ہر ممکن مدد کرتا تھا۔ بشو سے 2 ہاتھ کرنے سے داؤد کی سربستہ صلاحیتیں ابھر کر سامنے آئیں۔ تب وہ ڈونگری سے باہر بھی نگاہیں دوڑانے لگا۔ بشو پر غلبہ پا کر اب وہ دوسرے داداؤں کے علاقوں تک بھی رسائی چاہتا تھا۔ اس کا پہلا نشانہ حاجی مستان بنا مگر یہ چونک گیا جس پر داؤد کو خاصی خفت اٹھانی پڑی اور باپ کی مار سے جو تکلیف ہوئی وہ الگ تھی۔ حاجی مستان ممبئی میں سونے و چاندی کا بڑا اسمگلر تھا۔ کچھ عرصے قبل اس نے اپنے آدمیوں سے داؤد کے 2 ساتھی پٹوائے بھی تھے۔ بشو سے نمٹ کر اب وہ اپنے 2 ساتھیوں کی پٹائی کا بدلہ بھی لینا چاہتا تھا۔ یہ بھی اس کے لیے عزت کا مسئلہ بن گیا تھا۔ قبل ازیں بتایا گیا کہ داؤد بشو کو پھر طاقتور دشمن سمجھتا تھا۔ حاجی مستان اس کی نظر میں بزدل تھا جو عالی شان دفتر میں بیٹھ کر حکم چلاتا۔ کسی سے لڑنا اس کی بس کی بات نہیں تھی۔ دولت کی بل پہ مستان نے طاقت پائی تھی۔ 1974 میں اسے ٹپ ملی کہ 2 انگادیے کالے دھن کے 5 لاکھ روپے لیے حاجی مستان کے اڈے جائیں گے۔ ممبئی میں وہ لوگ انگادیے کہلاتے جو مال ایک سے دوسری جگہ پہنچاتے تھے۔ عموماً یہ ماڑاواری ہوتے جو اپنے ساتھ گارڈ بھی رکھتے تھے۔ اسی بات نے داؤد کو اکسایا کہ ان پر حملہ کر کے رقم چھین لو۔
4 दिसंबर की सुबह वो अपना गैंग लिए मुकर्ररा जगह पहुंचा। एक ठेला टैक्सी को मारकर उसे रोका गया। उसमें बैठे अफराद ने खुले चाकू देखे तो उनकी कुख्खी बंद गई। 5.25 लाख रुपए दाऊद के हाथ लग गए, मगर उसे टिप देने वाले से एक फाश गलती हो गई। ये रकम हाजी मस्तान नहीं, मुंबई के मेट्रोपॉलिटन बैंक की 5.25 लाख रुपए खासी बड़ी रकम थी, आज के 5 करोड़ रुपए से भी ज्यादा। इसीलिए दिन दहाड़े अंजाम पाई डकैती ने मुंबई में तहलका मचा दिया। पुलिस को जल्द पता चल गया कि उसके पीछे कौन है। दाऊद ने अपनी शनाख्त छुपाने की दानिस्ता कोशिश नहीं की थी, क्योंकि वो अपनी दानिस्त में मस्तान को लूट रहा था। अगले दिन अखबारात में डाके की खबर सुर्खियों में छपी। सारे शहर के बासियों की नजरें डोंगरी के नौखेज दादा पे मरकूज हो गईं। दाऊद ने खुद मस्तान को लूट कर बड़ा मार्का मारा था, मगर यहाँ तो बाजी ही उलट गई। जब उसे हकीकत मालूम हुई तो दाऊद घबरा गया। वो कतन पुलिस को अपने पीछे लगाने का ख्वाहिशमंद न था, लेकिन तीर कमान से निकल चुका था। उसे मजबूरन साबिर के साथ दोस्तों के घर रूपोश होना पड़ा। उधर पुलिस ने दाऊद की साथी गिरफ्तार कर लिए, मगर भाइयों के गिर्द भी पा न सकी। इब्राहिम कास्कर को बेटे के नए कारनामे की खबर मिली तो वो दंग रह गया। वो अब तक यही समझते थे कि नौजवानी का जोश है, कुछ अरसे बाद खत्म हो जाएगा, मगर बेटे ने डाका डालकर उनकी रही सही इज्जत भी खाक में मिला दी। अब वो मोहल्ले में लोगों से नजर मिलाने की हिम्मत खो बैठे थे। अगरचे इलाके के लोगों को ये सोच थी कि अगर बेटे गलत राह पर चल निकले हैं तो इसमें वालिदैन का कसूर नहीं। वो जानते थे कि इब्राहिम कास्कर और उनकी बेगम भले मानस और शरीफ लोग हैं। उसी दिन क्राइम ब्रांच से इब्राहिम का बुलावा आया तो वो वापस आए तो लोगों ने देखा कि सदियों के बीमार लगते वो अपना नेटवर्क रखते थे और उनकी मदद से पेटों तक पहुंचने में कामयाब रहे। उन्होंने बाप को देखा तो भागने की हिम्मत न कर सके। वालिद उन्हें घर ले आए और बेटों को मार मार कर लहू लुहान कर दिया। मोहल्ले वाले हाथ न रोकते तो शायद इब्राहिम उन्हें माजूर कर देते। फिर वो उन्हें क्राइम ब्रांच छोड़ आए। पुलिस वालों ने दाऊद और साबिर की हालत जार देखी तो शश्तर रह गए। उन्होंने फिर लातें और घूंसे मारने का अपना प्रोग्राम मुलतवी कर दिया। दोनों भाई कुछ अरसा जेल में रहे, फिर उनकी जमानत हो गई। वो चंद माह खामोश रहे, मगर डाका डालकर उन्हें अक्खा मुंबई में जो शोहरत मिली थी उसका अपना ही मजा था। चुनाचे जल्द फिर गैंग बन गया और मामूल की सरगर्मियां शुरू हुई। दाऊद फिर तेजी से अपना ग्रोह का दायरा कार बढ़ाता चला गया। उसके सभी दादाओं से मुकाबले हुए जिनमें वो फतेहयाब ठहरा। 1985 तक वो बिला शिरकत गैर बम्बई का सबसे बड़ा डॉन बन चुका था। ये एजाज अब तक किसी दादा को नहीं मिला था। 1988 में इब्राहिम कास्कर चल बसे। साबिर को पहले ही 1981 में करीम लाला के ग्रोह ने कत्ल कर दिया था। 1986 में दाऊद दुबई चला गया था और वहां से अपनी सल्तनत चलाने लगा। 1993 में भारतीय हुकूमत ने उसे मुंबई के रेलों में बम धमाकों का जिम्मा करार दे दिया। तब से भारतीय खुफिया एजेंसी कुत्तों की तरह दाऊद की बू सूंघती फिरती हैं, मगर उसके गिर्द तक न पा सकी। दाऊद आज पाको हिंद की दुनियाए जुराइम में अफसानवी हैसियत इख्तियार कर चुका है। कोई नहीं जानता कि वो जिंदा है या चल बसा, मगर उसकी ड्रामाई दास्तान हयात आने वालों वक्तों में भी दोहराई जाती रहेगी। नाज़रीन, ये थी दाऊद इब्राहिम की एक दास्तान। वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर लीजिए। चैनल पर अगर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्लाह हाफिज।